करना पड़ता है। और ये एक खूबसूरती है। एक प्रोग्राम के अंदर महात्मा गांधी को बुलाया गया और बहुत कम लोग जानते थे उस दौरान में, तो टाइम पे पहुंचने वाले इंसान थे वो। और जैसे कि हमारी आदत है, हम लेट ही चलते हैं। आज भी हमने कोशिश करी थी कि हम वक्त पे ही चलें, फिर भी 18 मिनट लेट। 18 मिनट में खास माफी के लाए थे। नहीं, पर बहुत अच्छा प्रोग्राम है, 18 मिनट लेट है तो भी चल जाएगा। तो वो ऑर्गेनाइजर्स थे, वो सब कुर्सी उर्सी जमा रहे थे। एक बुजुर्ग सा आदमी आया, उसने भी शुरू कर दिया हमें बिछाना करना सारा सब। कोई उनको जानते नहीं था, ये हकीकत है। उन्होंने अपनी आदमी तक हमें चीज़ लिखी है। और कुछ देर बाद जो है कि सब हमारे आज का प्रोग्राम शुरू करने जा रहे हैं, और हमारे अतिथि मुख्य अतिथि मोहनदास करमचंद गांधी यहाँ पे आने वाले हैं आगे। तो वो खड़े हुए, सब में गांधी। तो जी तो इसका एक आनंद है इसका भी। मैं कुछ समझ नहीं पा रहा कि मैं क्या बोलूँ। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि आज़ाद ने कहा कुछ ना कुछ जो है आपकी परफॉर्मेंस होना चाहिए। अब मैं बहुत कंफ्यूज कि मैं आपको साइड्स आपकी वो जो नज़्म है कभी कभी वो सुनाऊँ या और कुछ सुनाऊँ। लेकिन इस बीच जैसे कि एक मौसीकी, एक बड़ा ही खूबसूरत अल्फाज मौसीकी, लेकिन इसके भरत जी बहुत सारे मायने इससे मिलते जुलते भी हैं। मौसीकी उसके आसपास कहीं ना कहीं माशूक़ा भी आ जाती है। ये तो आप तो शायर हैं, मस्का भी आ जाता है, मस्का बटर, मुस्का, मुस्कान, ये सब एक मिलते जुलते हैं। लेकिन ये इश्क की, ये प्यार की दास्तान बिना गज़ल के अधूरी है। अब ये इश्क कैसे होता है, किससे होता है, इसके पीछे भी एक बात हो सकती है। लेकिन एक और अल्फाज है, मौस्क, मस्जिद। अब अगर आपके जहन में आप कोई यहाँ पे एक गज़ल पेश कर रहे हैं, अब वो आपकी माशूक़ा है या मस्जिद है या मंदिर है या ईश्वर है या भगवान है, ये आपकी सोच है। तो एक मौसीकी में बहुत कुछ चीज़ निकल के सामने आती है। मौसीकी, संगीत, जैसे संगीत की दुनिया के दोस्तों, वही मेरे जैसा आदमी आता है जो जिसको कि गज़ल नहीं गाई जा सकती, वो आवाज़ की दुनिया में आपको ले चल सकता है। जैसे कि मैं ले चलने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरे ख्याल से बोर नहीं करूँगा। और ये मौसीकी आई कहाँ से? जैसे आज़ाद ने मुझे कहा कि आप ये बताएं कि सूफीवाद क्या है, सूफीज़्म क्या है, कव्वाली क्या है। मेरे ख्याल से सभी जानते हैं, मेरे ख्याल से मुझसे ज़्यादा काबिल दोस्त यहाँ बैठे, तो मेरे ख्याल से उस सब्जेक्ट को मेरे को नहीं आना चाहिए। क्या सोचते हैं सभी? मेरे ख्याल से है। तो मैं ये कहता हूँ कि ये गज़ल ये है, कविता है, जिसको हम उर्दू में बोलते हैं, वो गज़ल है, कविता, जिसमें एक तरन्नुम है, नज़्म है कि कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, उसको गा के गाया जाए तो वो जो है गीत हो जाता है। ये एक गलतफहमी कहीं ना कहीं से चल रही है, या आज की तारीख में हम इन चीज़ों से महरूम हैं कि ये एक मुस्लिमों की लैंग्वेज है। जबकि मैं कविता बहन यहाँ बैठी हुई है, यहाँ ज़्यादातर जो शोहरा हैं, ज़्यादातर जो मेरे गाने वाले हैं, उनका दूर दूर से कोई इस्तेमाल वो नहीं है। उर्दू एक ऐसी लैंग्वेज है जो अरबी में ज़रूर लिखी जाती है, लेकिन हिंदी में बोली जाती है, जिसमें अल्फाज जो होते हैं वो हिंदी के भी हैं, उर्दू के भी हैं, फारसी के भी, और इंग्लिश के भी उसके अंदर शामिल होते हैं। हम कहाँ से शुरू करते हैं, कहाँ ख़त्म करते हैं, इसका हमें खुद पता नहीं पड़ता है। इसी तरीके से कव्वाली आ जाती है। कव्वाली भी ये सूफीज़्म की एक दास्तान है, सूफीज़्म की एक मिसाल है कि जिस तरीके से सूफीवाद चलता है वो कव्वाली के अंदर ही गया, जो 1208 में, मेरे ख्याल से शायद 1208 में आप सुनिए, आपके लिए ही है, कई दिन आपको भी सुधारता हूँ मैं। अल्फाज, क्योंकि उर्दू के जो अल्फाज है, अगर आपने गज़ल बोली और आपने उसमें जैसे आपने बोल दिया मेरे अजीज दोस्तों, तो बात खत्म हो गई। अजीज एक जी, आज में ये इसका मतलब समझ के मौसीकी मतलब संगीत, मन को भाने वाला ना।
ہاں میں نے بہت کچھ دکھایا آپ کو، جو معشوقہ بھی بتائیے میں نے آپ کو، آپ نے سنا ہی نہیں آپ نے جی ہاں معشوقہ سے موسیقی، معشوقہ، مسکا، مسکان، یہ ساری چیزیں اس میں ایک جیسے اگر آپ غزل گا رہے ہیں، غزل آپ گا رہے ہیں، غزل گانے کے پہلے آپ کے پاس الفاظ ہونا بہت ضروری ہے. جیسے ایک میرے بہت 80 سال کے ایک بہت مسلم تھے، وہ بہت اردو بولنے والے تھے، اور وہ رضوان بھائی آپ کا مزاج مجھے بڑا اچھا لگا. میں سر مزاج نہیں، مزاج کہیے آپ کیا بات ہو رہی ہے؟ میں نے سب بالکل یہ مزاج ہوتا ہے، مزاج نہیں ہوتا. ان کو یقین نہیں ہوا، ہم نے جو ہے کتاب منگائی، اس میں میرے 80 سال سے میں مزاج بولتا آیا ہوں. یہ نہیں کہ کوئی میں کمپلیٹ پرسن ہوں، میرے اندر ہی بہت ساری کمیاں ہیں، بہت خامیاں ہیں، اور میں بھی کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ میں سمپورن ہوتی ہے، اس کی بہت بڑی بیوقوفی ہے. کیونکہ یہ جو گیان ہے، یہ سنگیت ہے، یہ اتنا گہرائی لیے ہوا ہے کہ کوئی بھی وہاں تک پہنچ نہیں سکتا. کوئی اہنکاری ہوگا جو کہ میں سمپورن ہوں. تو ایسے ہی ایک الفاظ آ جاتا ہے کہ ایک بار جو ہے کہ الفاظ آ جاتے ہیں اس کا معنی ہی بدل جاتا ہے. ایک نقطہ الگ ہوتا ہے جو خدا سے جدا بن جاتا ہے. خدا اردو میں لکھتے ہیں ہے، اس میں اوپر لگا تو خدا، نیچے لگ جا تو جدا. اتنا نقطوں کا اتنا اثر پڑتا ہے. جو ایک میرے دوست بولتے ہیں یار، بار بار وہ بولا کرتے تھے، میں نام نہیں لوں گا اردو کے الفاظ، تو میں ان کو سدھارتا رہا کرتا تھا کہ آپ ایسے نہ بولیں آپ اس کو، کیونکہ یہ جو الفاظ ہیں اردو کے، یا تو آپ پہلے ان کا مطلب سیکھیں یا اس طرح نکلیں. میں جو ہے اردو کے بارے میں ایک چھوٹی سی ایک پیشکش یہاں میں رکھنا چاہوں گا. آپ غزلیں گا رہے ہیں، سب کی بہت خوبصورت آوازیں ہیں، آپ موسیقی کے دیوانے ہیں، میں بھی موسیقی کا دیوانہ ہوں، لیکن افسوس یہ کہ آوازوں سے نہیں کہ جو میں گانا گا سکوں، گیت گا سکوں، غزل گا سکوں، نظم ضرور سنا سکوں. لیکن ایک اردو کی ایک چھوٹی سی جو ہے ایک ایسی پیشکش میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو لاکھوں کروڑوں لوگوں کے دلوں کی آواز ہے، دھڑکن ہے، بہت پرانی چیز ہے. کس خوبصورتی سے اردو الفاظوں کا پریوگ کیا جاتا ہے، یہ دلیپ کمار سے زیادہ اچھا شاید کوئی نہیں بول سکتا. ان کی ہی کچھ چند لائنیں میں یہاں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. البرٹ ہال میں جب لتا منگیشکر کو انٹروڈیوس کیا گیا، وہ دلیپ کمار وہاں گئے تھے، انہوں نے، اور کس طریقے سے کچھ چند لائنیں، بہت لمبا ہے وہ، لیکن میں آپ کو کچھ لائنیں پیش کرتا ہوں. انداز ان کا ہے، آواز میری تھوڑی بھاری ہے، دلیپ کمار جیسی آواز نہیں ہو سکتی میری، ہم کیا چھو بھی نہیں سکتے ان کو. خواتین و حضرات بھائی اور بہنوں، یا خواتین و حضرات، نہرو میموریل سینٹر کے اغراض و مقاصد سے آپ اچھی طرح واقف ہیں. آپ حضرات اور ویسے تو تمام دنیا جانتی ہے کہ پنڈت جواہر لال نہرو ایک سیاستدان سے کہیں زیادہ مہان اور کہیں زیادہ عظیم تر انسان تھے. انہوں نے فنون لطیفہ، جنہیں انگریزی میں فائن آرٹ کہتے ہیں، موسیقی یا سنگیت سے انہیں بہت لگاؤ تھا. ہندوستان میں جب کبھی بھی کوئی انسانی آفت یا مصیبت نے ہم لوگوں کو آ گھیرا، یا جب بھی ضرورت پیش آئی، ہندوستان کی فلم انڈسٹری کے مختلف گروہوں، ملک کے مختلف حصوں میں انہوں نے اسی طرح کے نہایت مواقع اور کامیاب میوزیکل کانسرٹ پیش کیے. حضرات، میں یہاں اس لیے حاضر ہوا ہوں اپنا اظہار عقیدت پیش کرنے کے لیے کہ ہماری اس کامیابی کی روح روانی ہے لتا منگیشکر. حضرات، جس طرح ایک پھول کی خوشبو کا کوئی رنگ یا مہک نہیں ہوتی، وہ محض ایک خوشبو ہوتی ہے. جس طرح بہتے ہوئے پانی کے جھرنے کا کوئی مسکن یا وطن، گاؤں، دیش نہیں ہوتا،
جس طرح ایک ابھرتے ہوئے سورج کا یا معصوم بچے کی مسکراہٹ کا کوئی مذہب یا مسکن نہیں ہوتا، ویسے ہی لتا منگیشکر کی آواز قدرت کی تخلیق کا کرشمہ ہے۔ میرے خیال سے میں یہاں تک ہی بولتا ہوں۔ یہ ہے اردو کو پڑھنے کا، آپ کو سننے کا مزہ آ رہا ہے، مزہ آپ اس کو سمجھ نہیں پا رہے ہو، کچھ الفاظ تو میں نے بھی نہیں سمجھے تھے، بعد میں سمجھے میں نے اس کو، لیکن اس کا ایک مزہ ہے اس کا سننے کا، بولنے کا۔ تو ہمیں جب تک اس کا ایک پروننسیشن ہمیں بالکل صحیح طریقے سے نہیں آئے گا، وہ میرے خیال سے بہت بڑھیا ہے۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے جھیلا، سنا، پسند کیا، بتانے ہو جائے کچھ نالج نہیں ہے مجھے۔